سنا دو یہ سکینہ نے کہا ہے مجھ
موج کو لوری ہی سنا دو یہ سکینہ نے کہا آج بابا سے ملا دو آج بابا سے ملا دو ہے یہ سکینہ نے کہا مجھ کو لوری ہی سنا دو یہ سکینہ نے کہا مجھ کو لوری ہی سنا دو یہ سکینہ ہے آج بابا مجھ کو لوری
ہی سنا دو یہ سکینہ نے کہا فکرہ پڑھ کے فکرہ بابا جی فکرہ اے آج بابا Oh,
In sham diya rama, sang bera pupiya mama. In sham diya rama. Sang bera pupiya mama, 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 in sham diya rama. Shame diya rama, pupiya
ਹਾਏ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਹਾਏ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਹਾਏ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਹਾਏ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਹੈ ਸੰਗ ਭੈਣਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਉਹ ਹਿਨ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਮਜਮਾਏ ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ ਤਨਹਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਮਜਮਾਏ ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ ਤਨਹਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਮਜਮਾਏ ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ ਤਨਹਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਮਜਮਾਏ ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ
Yeah.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا باسط الرزق يا داف البلاء يا سامع الدعاء يا حاضر الليس بالغيب الموجود عند شدائد خفي اللطف يا لطيف الحسن يا جواد الله يا بخلق بر محمد و آل محمد صلوات مالک الملک اللہ قادر و قدیر اللہ حی و قیوم اللہ جس مومن سید کے لیے یہ فرش عزا بچھائی گئی ماتمیوں نے تیرے حسین کے حضور جو پرسہ پیش کیا اس تمام کا ثواب سید کو جن کا نام سید ضمیر الحسن شاہ تھا جو ہم سے پردہ فرما گئے ان کے نامہ اعمال میں درج فرما مالک الملک اللہ قادر و قدیر اللہ حی و قیوم اللہ صبوح و قدوس اللہ ان پہ برزخ کی معاشر کی تمام منازل کو آسان فرما ان کے وارثان کو صبر جمیل عطا فرما ان کے وارثان کو آپس میں اتفاق عطا فرما
میرا اللہ انہیں ہمت دے, انہیں یہ اعزاز بخش کہ وہ تیری طرح تیرے حسین کی مجالس بپا کرتے رہیں. میرا اللہ اس بستی کے مومنوں پہ اپنا سایہ رحمت نازل فرما. میرے اللہ اس بستی کے مومنوں کو حب علی اور غم حسین علیہ السلام کی دولت سے مالا مال فرما. باقی دنیاوی پریشانیوں میں اگر کوئی مبتلا ہے اس بستی کے لوگ, قرب و جوار کے لوگ, مومنین دور کے نزدیک کے, جہاں پہ بھی کہ ہیں, تجھے واسطہ ہے اس یزداں صفت شہزادی کونین کا, جناب زینب سلام اللہ علیہا کا, کہ ان کی پریشانیاں دور فرما, رزق والوں کی رزق کی تنگی دور فرما, اولاد جو اولاد سے محروم ہیں اور اولاد میں انہیں اولاد نصیب فرما. میرے اللہ جو بیمار ہیں سرکار سجاد علیہ السلام کا, انہیں شفائے کاملہ عطا فرما. اس بستی کے نوجوانوں کی زندگی فرما. سرکار اکبر کے صدقے انہیں جوانیاں نصیب ہوں, ان کے والدین کبھی ان کا غم نہ دیکھیں. میرا اللہ ہمارے بچوں کو رزق مودت عطا فرما, ہمیں ہمت عطا فرما کہ ہم آنے والی نسلوں کو ولایت علی ابن ابی طالب اور عزاداری مظلوم کربلا سے روشناس کر کے تیرے محمد کے حضور پہنچیں اور وہاں معاشر کے میدان میں سرخرو ہوں. جہاں پر بھی ہمارے اپنے کوئی گناہوں کی وجہ سے, ہمارے تنازعات کی وجہ سے, جہاں پر بھی عزاداری پہ کوئی حرف آ رہا ہے, امام بارگاہیں جہاں پر اگر بند ہو رہی ہیں, تو میرا اللہ ہم اگر اس میں ہمارے کسی گناہ یا کسی شامت عمل کی وجہ سے اگر یہ ہم پر یہ مصیبت نازل ہوئی ہے, تو ہم تیرے حضور سر بسجود ہو کر معافی کے طلبگار ہیں. ہمیں معاف فرما اور ہمیں یہ اعزاز بخش کہ ہم تیرے حسین کے گھر میں دوبارہ داخل ہو سکیں, ہم وہاں مجالس بپا کر سکیں, وہاں عزاداری مظلوم کربلا ہو سکے, آباد رہیں وہ گھر, آباد رہیں وہ بستیاں جو حسین سے منسوب ہیں, اور آباد رہیں ان جوانوں کے سینے جنہوں نے وقف کر دیا ہے ماتم حسین کے لیے. ہمیں اگلی نسلوں میں اس ذکر کو منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کو آپس میں اتفاق اور بھائی چارہ عطا فرما. میرا مالک ہمیں اپنی ذات کی نفی کرنے کی توفیق عطا فرما, کیونکہ اس در پر جو پہلا سبق ہے وہ ہے ہی نفی ذات کا. ہمیں اپنی ذات کی نفی سکھا, ہمیں اپنی باہمی جھگڑوں, تنازعات اور برادریوں اور شخصیتوں سے بالا تر ہو کر اس ذکر کو بپا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ والا آبائے فی حاضر ساتھی و فی کل سا من سات لیل و نہار ولیم و حافظن و قائدن و ناصرن و دلیلن و آئینہ حتی تسکنہو ارزکتون و تمتہو فیہا طویلا. رب صلی علی محمد و آل محمد.